جنہوں نے پیسے دے کر پاکستانی شناختی کارڈ حاصل کیے اور بعد میں فوج سمیت دیگر حساس اداروں میں ملازمت حاصل کر لی. تاہم اس حوالے سے معاملے کی چھانبین جاری ہے. ناظرہ کے جن اہلکاروں نے یہ شناختی کارڈ جاری کیے ہیں ان کے خلاف تحقیقات مکمل ہونے کے بعد کارروائی کی جائے گی.